अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं न्यूज़ रूम। मैं हूं जवेरिया ज़ैद। नाज़रीन, न्यूज़ रूम के आगाज़ में बात करेंगे नवाज शरीफ को एवनफील्ड रेफरेंस में बरी कर दिया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फ्लैगशिप रेफरेंस में नवाज शरीफ की बरियत के खिलाफ अपील भी वापस लेने की इस्तदा मंजूर कर ली है। आज की समाअत का अहवाल जानेंगे और इसके बाद मुस्लिम लीग नून जो है उसका रद्द अमल भी सामने आया है। नवाज शरीफ ने भी गुफ्तगू की है, वो क्या कह रहे हैं वो भी आपको बताएंगे। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ का इंट्रा पार्टी इलेक्शन 2 दिसंबर को होने जा रहा है और दिलचस्प बात यह है कि साबिक वज़ीर आज़म ने बैरिस्टर गौहर का नाम बतौर चेयरमैन PTI दिया है। बैरिस्टर गौहर अली खान का इस हवाले से क्या कहना है और इनके केसेस पर नज़र हम रखेंगे आज के न्यूज़ रूम में। दूसरी जानिब सियासी जमातों के इंतखाबात की तैयारियां ज़ोरों शोर से जारी हैं। किस जमात का क्या प्लान है और क्या हिकमत अमली है, ये जानने की कोशिश करेंगे। कराची की सियासत का भी रुख करेंगे, वहाँ क्या हो रहा है और क्या होने जा रहा है, बात करेंगे इस पे। कच्चे के डाकू दूसरी जानिब बेलगाम है, ऑपरेशन की नाकामी की क्या वजूहात हैं और किन ठोस इकदाम को अपनाने की ज़रूरत है, ये सब आज के न्यूज़ रूम में हम शामिल करने जा रहे हैं। लेकिन सबसे पहले बड़ी खबर के नवाज शरीफ एवनफील्ड रेफरेंस में बरी हो गए हैं। एवनफील्ड रेफरेंस में नवाज शरीफ बरी हो गए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रेफरेंस में सज़ा कलअदम करार दे दी है और केस में नवाज शरीफ को 10 साल कैद की सज़ा सुनाई गई थी। नैब ने फ्लैगशिप रेफरेंस में नवाज शरीफ की बरियत के खिलाफ जो अपील है वो भी वापस ले ली है, जबकि अदालत ने फ्लैगशिप रेफरेंस में नैब की अपील वापस लेने की बुनियाद पर निमटा भी दी है। तो बड़ी खबर ये है कि नवाज शरीफ जो है एवनफील्ड रेफरेंस में बरी हो चुके हैं और साथ ही साथ नैब ने भी फ्लैगशिप रेफरेंस में नवाज शरीफ की बरियत के खिलाफ अपील वापस ले ली है। एक बड़ा रिलीफ उन्हें मिला है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से। एवनफील्ड रेफरेंस में नवाज शरीफ की सज़ा का फैसला कलअदम करार दे दिया गया है, उन्हें बरी कर दिया गया है। मीडिया से गुफ्तगू में कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ ने कहा है कि अल्लाह ने आज उन्हें सुरखरू किया, उन्होंने मामलात को अल्लाह ताला पर छोड़ा था। सुनिए क्या कहते हैं। मुबारक हो आपको, आप बरी हो गए जी। अल्लाह ताला का शुक्र है जी। ज़ीशान मैंने तो मामलात को अल्लाह पे छोड़ा था, अल्लाह ताला ने आज सुरखुल किया है। शुक्र उस मालिक का बहुत शुक्र है। उधर से नजर आ रहा है। मियां साहब, दूसरे केस में क्या एक्सपेक्ट करते हैं अजीजिया में? बाहर चले आए। मुबारक हो आपको, आप बरी हो गए शुक्र जी। अल्लाह ताला का शुक्र है जी। ज़ीशान मैंने तो मामलात को अल्लाह पे छोड़ा था, अल्लाह ताला ने आज सुरखुल किया है। शुक्र उस मालिक का बहुत शुक्र है। उधर से नजर आ रहा है। मियां साहब, दूसरे केस में क्या एक्सपेक्ट करते हैं अजीजिया में? कायद मुस्लिम लीग नून ये कह रहे हैं कि मामलात अल्लाह ताला पे छोड़े थे और अल्लाह ताला ने सुरखरू किया है। और आपको बताएं कि एवनफील्ड रेफरेंस में नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ जो केस था वो वापस ले लिया गया है। एवनफील्ड रेफरेंस लंदन में शरीफ ख़ानदान के फ्लैट से ये केस मुतालिक था। अदालत ने नवाज शरीफ को 10 साल सज़ा सुनाई, मरीम नवाज़ को 7 साल और दामाद कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफदर को 1 साल सज़ा सुनाई गई थी। सितंबर 2022 में मरीम नवाज़ और उनके शौहर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बरी कर दिया था। तो ये केस था, तीसरा रेफरेंस था एवनफील्ड का, जिसमें अब नवाज शरीफ को बरी कर दिया गया है। इससे पहले आपको हम बता रहे थे कि मरीम नवाज़ और कैप्टन सफदर को भी इस केस से रिलीफ मिला था। और इसके साथ साथ दूसरा रेफरेंस जो है वो फ्लैगशिप का है। अब देखना ये है कि नैब ने उससे भी नवाज शरीफ को रिलीफ दिया है और काफ़ी आज खुश नज़र आ रहे थे नवाज शरीफ साहब और गुफ्तगू कर रहे थे और उन्होंने कहा कि ये मामला अल्लाह ताला पे छोड़ा था और अल्लाह ताला ने उन्हें सुरखरू भी किया है। तो आज के दिन एक बड़ा रिलीफ नवाज शरीफ को मिला है और नवाज शरीफ की जानिब से कहा गया है कि ये मामला उन्होंने अल्लाह ताला पे छोड़ा था और अल्लाह ताला ने उन्हें सुरखरू भी किया है। दूसरी जानिब क्योंकि नैब से भी उन्हें रिलीफ मिला है तो अब ये भी कहा जा रहा था कि झूठे केसेस बनाए गए थे। आज सारे केसेस तकरीबन जो हैं वो सबके सामने आए और नवाज शरीफ साहब को रिलीफ भी मिल गया है। अब देखना ये है कि इसके बाद क्या हिकमत अमली अपनाई जाती है और एक लास्ट केस जो रह जाता है उसके हवाले से क्या हिकमत अमली अपनाई जाती है और उसमें भी नवाज शरीफ को रिलीफ मिल पाता है या नहीं मिल पाता। लेकिन आज का दिन नवाज शरीफ साहब के लिए अच्छा था क्योंकि उन्हें रिलीफ मिला है और एवनफील्ड रेफरेंस में नवाज शरीफ की सज़ा को कलअदम करार दिया गया और उन्हें रिलीफ मिला है। नवाज शरीफ साहब आज खुश नज़र आ रहे थे, अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रहे थे। उनकी गुफ्तगू सुनिए। आप बरी हो गए शुक्र जी। शुक्र है जी। ज़ीशान मैंने तो मामलात को अल्लाह पे छोड़ा था, अल्लाह ताला ने आज सुरखुल किया है।
शुक्र इस मालिक का चलें बहुत भाई शुक्र है। उधर से नजर आ रहा है। मियां साहब दूसरे केस में क्या एक्सपेक्ट करते हैं अजीजिया में? बाहर चले आइए। डायरेक्टर नॉट मोहम्मद आदिल हमारे साथ मौजूद हैं। आदिल, हम देख रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब एवनफील्ड रेफरेंस में बरी हो गए हैं। एक जानिब यहाँ से उन्हें रिलीफ मिला और नैब के हवाले से भी आज उन्हें खासा रिलीफ मिला और वो खुश भी नज़र आ रहे थे। क्या कहेंगे आप? देखिए, जो एवनफील्ड है उसमें तो पहले से अंदाज़ा हो रहा था कि नवाज शरीफ की बरियत हो जाएगी, क्योंकि इस ही केस में जो है वो मरीम नवाज और कैप्टन सफदर जो है वो बरी हो चुके हैं। तो उसी में जो नैब ने जब दौरान समाअत जब मरीम की केस चल रही थी तो उसमें जो नेस्पोल और जो नेल्सन का जो ताल्लुक है नवाज शरीफ के साथ, उसमें उसने क्वेश्चन मार्क लगा दिया था कि वो साबित नहीं कर सके नवाज शरीफ के साथ। उसमें अदालत ने उनसे क्वेश्चन भी किया था नैब से। तो जो आमदन से ज़ायद असासों का या इख्तियारात के गलत इस्तेमाल का जो मामला है वो भी साबित करने में नैब जो है वो नाकाम रहा था। तो ये तो सिर्फ एक फॉर्मल कार्रवाई रह गई थी कि नवाज शरीफ साहब की अपीलें, चूँकि वो बैरून मुल्क रहे, जब वो वापस आए तो ये अपील ओपन हुई और अब उसकी समाअत चल रही थी। तो उसमें उन्होंने जो है इम्पॉर्टेंट चीज़ ये थी कि वो ये उसमें बरियत हो गई। दूसरी अहम चीज़ इसमें ये थी कि जो बरियत हुई थी मरीम नवाज की और कैप्टन सरबत की, उसके खिलाफ भी नैब ने जो है कोई अपील दायर नहीं की थी। जैसे उन्होंने अल अजीजिया और फ्लैगशिप में जो है वो की थी। फ्लैगशिप में जो नैब ने अपील की थी वो बरियत के खिलाफ की थी, क्योंकि नवाज शरीफ साहब के खिलाफ 3 रेफरेंस जो है पनामा JIT की जो तहकीकात थी उसकी बुनियाद पर 3 रेफरेंस जो है वो बनाए गए थे, जिसमें से 1 में बरियत हो गई थी और 2 में सजाएं नवाज शरीफ साहब को सुना दी गई थी। अब उसमें जो है वो एवनफील्ड में जो सजा सुनाई गई थी उसमें मरियम की और सफदर की बरियत हो गई थी, तो इसलिए नवाज शरीफ के लिए मामला बड़ा आसान हो गया था उनकी बरियत का। और आज हमने देखा कि नैब ने उसमें जो है वो अपनी प्ली वापस ले ली और नवाज शरीफ साहब की जो बरियत है वो उसमें हो गई एवनफील्ड में। अब अल अजीजिया का मामला जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। अल अजीजिया के अंदर पंजाब गवर्नमेंट ने नवाज शरीफ साहब की सज़ा मुअत्तल की हुई है और उनकी अपील जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अब देखता है कि वो कब लगती है और उसकी प्रोसीडिंग कितनी जल्दी होती है, जिस तरह से एवनफील्ड की हुई है। इसी में नैब ने उनकी सज़ा में इजाफे के लिए भी अपनी एक अपील जो की है। आज नैब ने एक अपील वापस ले ली, जो फ्लैगशिप में बरियत की थी वो ले ली है। अल अजीजिया वाला मामला इसलिए नहीं छेड़ा गया कि अगर उसको छेड़ा जाता तो फिर टेक्निकल बुनियादों पर उसमें दलाइल देने थे और दलाइल से मामला थोड़ा सा आगे जा सकता था। तो इसलिए जो आदिल, आपसे रब्ता हम दोबारा करने की कोशिश। आदिल, अब बोलिएगा। जी, जब अब अल अजीजिया के जो मामलात है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में देखते हैं कि वो कब समाअत के लिए मुकर्रर होता है और उसमें यकीनी तौर पर जो नैब का मौक़िफ़ है वो एवनफील्ड से मुख्तलिफ नहीं होगा। उसमें भी वो कुछ ऐसी जो है वो लॉजिक पेश करेंगे जिसकी वजह से उनकी उसमें भी बरियत जो है वो मुझे तो अभी तक के हालात के मुताबिक लगता है कि यकीनी है। और अल अजीजिया में अगर उनकी बरियत हो जाएगी तो उनके लिए इलेक्शन में हिस्सा लेना आसान हो जाएगा। अगर नवाज शरीफ अल अजीजिया में बरियत, अब उनका जो केस जो है वो थोड़ा ताख़ीर का शिकार होता है, तो फिर उनकी जो इलेक्शंस है उसमें शमूलियत थोड़ी सी मशकूक होगी कि क्योंकि उनके ऊपर 62(F) के तहत एक तो नाहली की तलवार लटक रही है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट का एक 5 रुकनी बेंच जो है वो फैसला दे चुका हुआ है। गो के जो इलेक्शन एक्ट 2017 है उसमें जो नाहली की ज्यादा से ज्यादा मुद्दत 5 साल की गई है, लेकिन अब देखना यह है कि इलेक्शन एक्ट और जो यानी आदिल, ये कहना गलत नहीं होगा कि सिर्फ एक तलवार अब रह गई है। अगर अल अजीजिया से भी वो उन्हें रिलीफ मिल जाता है, जो कि लग रहा है कि मिल जाएगा, तो ही विल बी गुड टू गो फॉर इलेक्शन कैंपेन और फिर वो बाकायदा तौर पे सामने आ जाएंगे। जी बिल्कुल ऐसे ही है। तो अब देखते हैं, ये मुझे लगता ये है क्योंकि उसमें सज़ा मुअत्तल है। अभी तक तो नवाज शरीफ साहब की गिरफ्तारी तो उसमें नहीं हो सकती जब तक सज़ा मुअत्तल है। तो अदालत में केस चलता रहेगा। मुस्लिम लीग नून ने अपनी स्ट्रेटजी
اس حوالے سے بھی بنا کے رکھی ہوئی ہے کہ اگر کسی وجہ سے العزیزیہ کے معاملات میں تاخیر ہوئی تو نواز شریف ہو سکتا ہے کہ اس دفعہ الیکشن جو جنرل الیکشن ہے اس میں حصہ نہ لیں. بعد میں الیکشن جب وہ العزیزیہ سے ان کی کوئٹل ہو جائے, کیونکہ ان کی سزا معطل ہے تو ایسی بنیاد پر ان کے جو کاغذات نامزدگی ہیں اس کے اوپر اعتراض لگ سکتا ہے. تو اس وجہ سے دیکھتے ہیں کہ اب العزیزیہ میں مسلم لیگ نون کی کیا اسٹریٹجی ہوتی ہے ان کی قانونی ٹیم کی, اور وہ کس طرح سے معاملات کو لے کے چلتے ہیں. یقیناً مسلم لیگ نون نے مختلف پلانز تو بنا رکھے ہوں گے. اگر ان کیس نواز شریف صاحب کو العزیزیہ میں ریلیف نہیں ملتا تو پھر مسلم لیگ نون کے پاس کیا پلان ہے, کیا حکمت عملی سوچی جا رہی ہے, کس کو آگے لایا جائے گا؟ دیکھیں پھر وہ عبوری طور پر کسی کو بھی وزیر اعظم بنایا جا سکتا ہے, یہ جو ابھی تک کی مسلم لیگ نون کی اسٹریٹجی ہے. لیکن ابھی جس تیزی کے ساتھ ایون فیلڈ میں بریت ہوئی ہے, اس سے کوئی بعید نہیں ہے کہ جو العزیزیہ کا معاملہ ہے وہ بھی جو ہے وہ ہو جائے. اس کے بعد جو نواز شریف صاحب کے لیے جو سب سے بڑی ایک قانونی مشکل ہے, گو کہ قانونی مارین کی اس کے حوالے سے مختلف رائے ہیں کہ الیکشن ایکٹ جو ہے 2017 جس میں ابھی شہباز شریف حکومت نے جاتے ہوئے ترمیم کی تھی جس کے تحت نااہلی کی مدت 5 سال کی تھی, تو وہ پرویل کرے گا اس میں جو الیکشن ایکٹ ہے, یا جو سپریم کورٹ کا ایک 5 رکنی بینچ جو 62(1)(f) کی تشریح کر چکا ہے جس میں جو نااہلی کی مدت ہے وہ حیات ہے. تو وہ اس میں دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ یقینی طور پر اگر کوئی ان کے لیے کوئی پرابلم مشکل بنی تو یہ معاملہ عدالت میں جائے گا اور وہیں سے نواز شریف کو دوبارہ ایک ریلیف ملے گا جس کی بنیاد پر وہ الیکشن لڑ سکیں گے. تو یہ صورتحال ہے. ابھی ان کی اسٹریٹجی تو یہی ہے کہ العزیزیہ کا معاملہ الیکشن, چونکہ ابھی 8 فروری کو الیکشن ہونے ہیں, ابھی کافی ٹائم ہے, اس دوران اگر اسلام آباد ہائی کورٹ میں روزانہ کی بنیاد پر کیس کی سماعت ہو اور اس میں جو ہے وہ جو بھی میرٹ پہ جو بھی دلائل ہوں, اور اس میں بھی یقینی طور پر نیب کا کردار بہت امپورٹنٹ ہوگا کہ وہ وہاں پر کیا موقف اختیار کرتا ہے. عادل صاحب, نیب کا کردار ہی صرف امپورٹنٹ نہیں ہوگا بلکہ نیب کی جانب سے جو آج بھی ایک ڈیسیژن لیا گیا ہے, یقیناً اس پہ بہت سے سوالات بھی اٹھیں گے. اور جو مخالفین ہیں وہ جس حوالے سے بات کر رہے تھے, ایک تو یہ کہہ رہے تھے کہ لاڈلے ہیں, اور دوسری جانب کہا جا رہا تھا انہیں بہت ریلیف مل رہا ہے, تو یقیناً اب کچھ تنقید کا بھی انہیں سامنا کرنا پڑے گا. ہمارے ساتھ ہی رہے گا. ایک اور آج کے دن ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا انٹرا پارٹی الیکشن 2 دسمبر کو کرانے کا اعلان سامنے آیا ہے, اور سب سے امپورٹنٹ چیز یہ کہ بیرسٹر گوہر چیئرمین تحریک انصاف کے امیدوار نامزد کیے گئے ہیں. بیرسٹر گوہر کا نام سابق وزیر اعظم نے دیا ہے. پی ٹی آئی کا الیکشن کمیشن کے فیصلے کو چیلنج کرنے کا بھی اعلان سامنے آ چکا ہے. تو انٹرا پارٹی انتخابات ہونے جا رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف میں. ایک تو اس کی تاریخ کا اعلان ہوا ہے, 2 دسمبر کو یہ ہونے جا رہے ہیں, اور دوسری جانب سابق وزیر اعظم اور ابھی کے چیئرمین پی ٹی آئی کی جانب سے نام بھی سامنے آ گیا ہے. لیکن سینیٹر علی ظفر نے کہا ہے کہ یہ کوئی -1 فارمولہ نہیں ہے. عام انتخابات کے لیے تحریک انصاف کا عبوری سیٹ اپ آ رہا ہے. سابق وزیر اعظم کے بغیر پی ٹی آئی کا کوئی تصور ہی نہیں ہے. چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ میں خطرہ مول نہیں لے سکتا کہ ہمیں بلے کا نشان نہ ملے. ان کی گفتگو ذرا سنیے. انہوں نے کہا کہ میں کوئی بہانہ نہیں دینا چاہتا کمیشن آف پاکستان کو کہ وہ پی ٹی آئی کے الیکشن میں جو جنرل الیکشن ہے نیشنل اسمبلی اور پروونشل اسمبلی کے میں کا, اس میں وہ بلے کا نشان لے لیں یا الیکشن میں حصہ نہ لینے دیں, یا کینڈیڈیٹس کی نامینیشن جو ہے ان کو ریجیکٹ کر دیں. میں الیکشن میں حصہ لینا چاہتا ہوں جنرل الیکشن میں. یہ انٹرا پارٹی الیکشن جو ہے میرے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتا. فی الحال عارضی طور پہ آپ ارینجمنٹ کریں کہ یہ الیکشن کرائیں, انٹرا پارٹی الیکشن. جب تک ان کا توشہ خانہ کے کیس کا فیصلہ نہیں ہوتا وہ یہ الیکشن نہیں لڑ رہے. جو عمران خان صاحب نے نام بتایا وہ ہیں بیرسٹر گوہر صاحب. بیرسٹر گوہر صاحب جو ہیں ہمارے بہت لیگل ٹیم کے اہم عہدیدار ہیں, ایک رکن ہیں, اور وہ یہ ٹیمپرری جو ان کا ایک نامینیشن ہے وہ اس کو انشاءاللہ پوری طرح نبھائیں گے. بیرسٹر گوہر علی خان کی گفتگو آپ کو سنواتے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ چیئرمین پی ٹی آئی ہی پارٹی کا اول اور آخر نظریہ ہیں. میں نامنی نمائندہ جانشین کے حیثیت سے ہوں گا. پی ٹی آئی وہی ہے جو خان صاحب کی ہے. خان صاحب لیڈر ہے, چاہے وہ جیل کے اندر ہے چاہے وہ جیل کے باہر ہے. خان صاحب لیڈر چیئرمین تھے, چیئرمین ہے,
और इंशाल्लाह ताहयात चेयरमैन रहेंगे, ये फैसला हो चुका है। मैं उस वक्त तक इस सीट पे अपनी जिम्मेदारियां निभाऊंगा जब तक खान साहब वापस अपनी सीट पे बाइज्जत तौर पे वापस नहीं आते, और इंशाल्लाह वो दिन दूर नहीं होगा जब वो बड़े असूख के साथ इंशाल्लाह ताला वापस आएंगे। अगर हम आपको नामजद चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर खान के हवाले से बताएं तो ये सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं। इनका ताल्लुक़ खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला बोनेट से है। बैरिस्टर गौहर ने बरतानिया की एक यूनिवर्सिटी से LLB और अमेरिका के वाशिंगटन सिविल ऑफ लॉ से LLM किया है। बैरिस्टर गौहर अली कई अरसे तक एतजाज़ एहसन एंड एसोसिएशन के साथ भी वाबस्ता रहे। बैरिस्टर गौहर एतजाज़ एहसन की बराह रास्त निगरानी में वकालत करते रहे हैं। बैरिस्टर गौहर खान गुज़िश्ता 1 साल से इमरान खान की कानूनी टीम के बाएतमाद रुकन हैं। बैरिस्टर गौहर की इस दौरान साबिक चेयरमैन से कई मुलाकातें भी हो चुकी हैं। तो ये बैरिस्टर गौहर के हवाले से उनका पोर्टफोलियो था जो कि हम आपको बता रहे थे। कानूनी टीम का हिस्सा हैं। चेयरमैन पीटीआई ने इनको नामज़द किया है। मोहम्मद आदिल हमारे साथ ही मौजूद हैं। आदिल, आज बैरिस्टर गौहर का नाम नामज़द किया गया है इमरान खान की जानिब से। ये बताइएगा कि एक तो पार्टी का शराजा बिखर चुका है, लेकिन पार्टी में जो अभी भी कारकुनान मौजूद हैं, क्या आपको लगता है कि इस नाम पे सभी को इत्तफाक होगा और क्या सोच के ये नाम डिसाइड किया गया है? देखिए, जो बैरिस्टर जो हैं गौहर साहब जो हैं, बेसिकली तो उन्होंने पार्टी की कमांड करनी है और डायरेक्शन यकीनी तौर पर इमरान खान की ही होंगी, क्योंकि इमरान खान के ऊपर एक तलवार लटक रही है। जो साइफर केस है उसमें जो मामला है वो उनकी प्रोसीडिंग शुरू हो चुकी है और अदालत इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो उसमें डायरेक्शन दी है कि उसमें 1 माह के अंदर इसको कंक्लूड किया जाए और फैसला सुनाया जाए। उसमें बहुत सारे एविडेंस जो है वो इमरान खान के ख़िलाफ़ हैं। उसमें साबिक उनके जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे उनका बयान मौजूद है। तो अब ये देखना यह है कि दिसंबर के फर्स्ट वीक में अगर उन पर इसकी साइफर की फ़र्द जुर्म आयद हो जाती है तो कभी इम्कान था कि उनको जनवरी में इलेक्शन से पहले उनकी सज़ा की क्या सराहियाँ की जा रही हैं कि शायद उनको इसमें सज़ा हो जाए। तो इसी बुनियाद पर जो है पीटीआई के अंदर जो है वो ये सोच पैदा हुई और वकला की इसी बुनियाद पे ये सोच पैदा हुई है क्योंकि कुछ रिजर्वेशंस हैं बल्ले के निशान को लेके और ये कहा जा रहा है कि हम ये खतरा मोल नहीं ले सकते। हमारे साथ रहनुमा नून लीग राना तनवीर साहब मौजूद हैं। आज नून लीग को नवाज शरीफ साहब को जो रिलीफ मिला है उस पर उनसे बात कर लेंगे। राना तनवीर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आज नवाज शरीफ साहब को एक बड़ा रिलीफ मिला है। नवाज शरीफ साहब खासे खुश भी नज़र आ रहे हैं। पार्टी बताइएगा कि इस वक्त क्या सेलिब्रेट कर रही है और आपको ऐसा लगता है कि अब अल अजीज़िया में भी बरियत हो जाएगी? देखिए जी, अल्लाह का शुक्र है कि आज मैं समझूँ मियां नवाज शरीफ साहब और PMLN शुरू हुई है। डे 1 से ये एक थी बात की ये केस बोगस हैं और ये मैनेज्ड हैं और ये एक खास साजिश के तहत बनाए गए हैं मियां साहब को प्राइम मिनिस्टर से निकालना या सियासत से निकालना। उन ज़मीनी पर के लिए नायल भी किया गया, आपको पता कामा पे के बेटे से तनख्वाह नहीं ली। लेकिन आज मैंने हमेशा मियां साहब के मुंह से यही सुना है कि मैंने अपना मामला अल्लाह पर छोड़ दिया है। जब भी उनसे मुलाकात होती थी, उनसे बात होती थी, ये बड़ी ज्यादती हुई है आपके साथ, तो वो हमेशा कहते थे कि मैंने ये मामला अपना अल्लाह पर छोड़ दिया। वो बड़े साबर हैं, बड़ा आपने देखा कि कभी उन्होंने उस पर इतनी ज्यादा बात कभी नहीं की जो जिस तरह दूसरे सियासतदान करते हैं। मैं समझता हूँ आज अल्लाह ताला ने जो मेहरबानी की, आज भी उन्होंने कहा कि मैंने मामला अल्लाह पे छोड़ा था। राना तनवीर साहब, जिस तरह से आप कह रहे हैं, आप दुरुस्त फरमा रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब की गुफ्तगू हमने भी सुनी है कि वो कहते हैं कि मैंने मामलात अल्लाह पे छोड़े हैं, लेकिन मुखालिफिन तो कुछ और ही कह रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हम तो पहले ही कहते थे कि ये लाडले हैं और इन्हें रिलीफ पे रिलीफ मिल रहा है। नहीं, देखिए मेरा ख्याल है कि ये जो बात करने से पहले लोगों को जो मुखालफीन है सोचना चाहिए कि लोगों को, ये आम आदमी को ये यकीन है, बल्कि सारी दुनिया में लोगों को पता है ये केसेस बोगस थे और वो बेगुनाह है सारे केसेस में, उनका कोई रेलेवेंसी नहीं है। अब अगर कोई अदालतें काम कर रही हैं उस प्रेशर से हट के, जो प्रेशर में मेरा जो नैब वालों ने कहा है वो कहता है जी हमने तो एक प्रेशर के तहत ये सारा कुछ किया था और उस वक्त वो JIT जो बनी और जिस तरह बनी, जिस तरह हुक्म हुआ 3-2 का फैसला था सुप्रीम कोर्ट का
اور وہ کہہ دیا کہ ریفر کر دیں اس کو جی آئی ٹی پہ, اور جس طرح جی آئی ٹی میں سٹنگ پرائم منسٹر پیش ہوتے رہے وہاں پہ میاں نواز شریف صاحب, اور وہاں پہ جو معاملات ہوئے انہوں نے یہ کہا کہ یہ ہر سپریم کورٹ نے کہا یہ ریفرنس دائر کریں, تو وہ ریفرنس کی کوئی اتنی ایویڈنس تو ہے تھی نہیں اس وقت بھی, جو ابھی بھی وہ بڑے فالٹی ججمنٹ ہیں جو ایک سیکنڈ میں بھی نہیں ٹھہر سکتی ججمنٹ. تو اگر کوئی انصاف مل رہا ہے تو اس کو لاڈلا کہنا. اچھا رانا تنویر صاحب, ایون فیلڈ میں تو بریت ایکسپیکٹڈ تھی, اب فلیگ شپ ریفرنس میں بھی نواز شریف کی بریت کے خلاف نیب نے اپیل واپس لے لی ہے. کتنے آپ لوگ پر امید ہیں العزیزیہ کے حوالے سے؟ آپ کو لگتا ہے کہ العزیزیہ میں بھی بریت مل جائے گی اور اس کے بعد باقاعدہ طور پہ نواز شریف صاحب سامنے آئیں گے اور انتخابات کی جو تیاری ہے اور کیمپین ہے اس کو لیڈ کرتے ہوئے نظر آئیں گے ہمیں انشاءاللہ؟ لیکن جہاں تک فلیگ شپ کا تعلق ہے, دیکھیں وہ تو احتساب عدالت میں جو چھوٹی عدالت تھی جو جس پہ اتنا پریشر ہوتا تھا ججمنٹ لکھ کے ان کو دی جاتی تھی ججوں کو, انہوں نے بھی کہا کہ جی اس میں کچھ نہیں ہو سکتا, تو انہوں نے اس سے بری کیا. تو نیب کو تو پھر کہا گیا کہ آپ اپیل کر دیں, اس وقت جو عمران خان کی حکومت تھی تو انہوں نے اپیل کر دی, جو وہ زبردستی اپیل کرائی انہوں نے واپس لے لی کیونکہ اس کی فیٹ تو ایسی 0+0 والی بات ہے. تو ابھی جو العزیزیہ والی بات ہے وہ بھی آپ کو پتا ہے, جس طرح کیس بنایا اور جس طرح کیس کھڑا کیا گیا, انشاءاللہ 1-2 پیشیوں میں میرا خیال ہے کہ 1 آدھ پیشی میں وہ بھی ختم ہو جائے گا, کیونکہ اس میں بھی کوئی ایسا مٹیریل ہے نہیں ہے. رانا تنویر صاحب, جس طرح سے ہم نون لیگ کی تیاری دیکھ رہے ہیں, آپ کی قانونی ٹیم کی تیاری دیکھ رہے ہیں, تو کیا کوئی پلان بی بھی موجود ہے اگر ان کیس العزیزیہ میں بریت نہیں ملتی ہے؟ تو کیا پارٹی کے اندر سے پھر کون ہوگا جو وزیر اعظم کے لیے انتخاب کے لیے نامزد ہوگا؟ لیکن یہ مفروضہ میرا حال ہے بالکل ہی ایسے ہی کہ آپ نے مفروضہ کھڑا کیا, لیکن یہ ہوگا نہیں, کیونکہ دیکھیں ایک ہائی کورٹ بالکل 100% اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہمیں انصاف ملے گا, اور انصاف یہی ہے کہ وہ العزیزیہ کیس بھی اس طرح ایون فیلڈ والے کیس ہے کہ جو بوگس ہے, بیس لیس ہے. رانا تنویر صاحب, یہ سوال اس لیے میرے ذہن میں آیا کیونکہ آج آپ نے دیکھا ہوگا کہ اب پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی انتخابات بھی 2 دسمبر کو ہونے جا رہے ہیں, اور بیرسٹر گوہر کو نامزد کیا گیا ہے پارٹی چیئرمین کی جانب سے. آپ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں, کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اب عام انتخابات کے لیے ایک عبوری سیٹ اپ آ رہا ہے؟ نہیں, دیکھیں عبوری سیٹ اپ تو عام انتخابات کے لیے جو پی ٹی آئی کا مسئلہ ہے وہ تو ان کا مسئلہ ہے. لیکن میں یاد بتاؤں کہ یہ کیونکہ وہ پہلے نااہل ہیں, اس میں جو کیس ہوا ہے ایک پتہ نہیں کون سا ہے اس کا, جس میں اس کو سزا ہوئی ہے, اس میں وہ نااہل ہے پہلے ہی, اور ایک کیس ان کا وہاں پہ میرا حال ہے جو یہ جو اس پہ دوسرے جو سائفر والا ہے اس کے پروسیس ہو رہا ہے. تو انہوں نے ان کی اپنا پروگرام ہے, ان کی پارٹی کا فیصلہ ہے یا اس کا منازعہ کا فیصلہ ہے, اس نے جو کہا سوچا, اور الیکشن کمیشن والوں نے کہا کہ آپ انٹرا پارٹی الیکشن کروائیں, تو وہ ان کی اپنی اسٹریٹجی ہے, وہ جانے ان کا کام جانے. ہمیں تو پتہ ہے کہ اس کی بہت ساری کیسز ہیں جو کہ بڑی جینون کیسز ہے. سائفر والا کیسز ہے, توشہ خانہ والا کیسز ہے, 190 ملین پاؤنڈ والا جو القادر ٹرسٹ والا ہے, وہ بھی آپ کے سامنے. رانا تنویر صاحب درست فرمانے, اس وقت وہ تو خاصی مشکلات میں ہمیں گھرے ہوئے نظر آ رہے ہیں, لیکن نواز شریف صاحب کو آج ایون فیلڈ میں بریت مل گئی ہے, اور ایک اچھی خبر ہے. نون لیگ یقیناً اس کو سیلیبریٹ بھی کر رہی ہے, اور نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں نے اپنا معاملہ اللہ پہ چھوڑ دیا تھا اور اللہ نے انہیں سرخرو کیا ہے. رانا تنویر صاحب رہنما نون لیگ ہمارے ساتھ موجود تھے, شکریہ آپ کے وقت کا. واپس آئیں گے ہم بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو دی نیوز روم. انتخابات کی آمد ہے. مسلم لیگ نون اور MQM ایسے میں ایک اہم بیٹھک کرنے جا رہی ہے. سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے معاملات اس میں طے ہونے جا رہے ہیں. اسلام آباد میں نون لیگ اور MQM پاکستان کی کمیٹیوں کا اجلاس. MQM نے بلدیاتی نظام سے متعلق ترامیم کا ڈرافٹ بھی پیش کر دیا ہے. MQM پاکستان نے 3 ترامیم تجویز کی ہیں, تو MQM کی جانب سے 3 ترامیم تجویز کر دی گئی ہیں, اور MQM اور مسلم لیگ نون کے درمیان یہ اہم بیٹھک جس میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے کچھ معاملات کہا جا رہا تھا کہ طے پانے جا رہے ہیں. دوسری جانب امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے ایک بڑا دعویٰ کیا ہے. پروگرام دی نیوز کے میزبان عبید اللہ صدیقی سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ MQM کے دعوے کھوکھلے ہیں, اہل کراچی ووٹ جماعت اسلامی کو دیں گے. وہ کیا کہہ رہے ہیں یہ آپ خود سنیے ان کی زبانی. کراچی میں موجود ہیں اور قیاست ہے اس میں ان دنوں, جہاں ایک طرف ایک سیاسی جماعت جو پہلے ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھی وہ یکجا ہوئی ہے اور انہوں نے اتحاد بھی کر لیا ہے ایک ایسی سیاسی جماعت کے ساتھ کہ کہا جا رہا ہے
کہ آئندہ آنے والے دنوں میں ان کے دن اچھے ہیں یا ہوائیں ان کے لیے چل رہی ہیں. لیکن ایک اور آواز کراچی کی سیاست میں جو کہ ایک توانا آواز ہے اور وہ آواز جس نے کراچی کے بلدیاتی الیکشن میں اپنی چھاپ کو چھوڑا, ان کا کیا حصہ ہے اس الیکشن میں؟ ان کی کسی سے بات ہوئی ہے, نہیں ہوئی؟ اگر ہوئی ہے تو کس حد تک ہوئی ہے؟ اور یہ تاثر کیوں ہے کہ یہ لوگ صرف اور صرف اسٹوڈنٹ یونین لیول پہ یا صرف اور صرف جو اجتماعات ہیں اس کی حد تک مصروف رکھ سکتے ہیں کارکنوں کو؟ جو الیکٹورل کالج ہے یعنی الیکشن ڈے ہے اس پر لوگ کیوں نہیں آتے یا ووٹ نہیں دیتے؟ ان ساری چیزوں کو ڈسکس کرتے ہیں. ادارہ نور حق میں ہم موجود ہیں. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. حافظ صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. یقینی طور پر کراچی ایک بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہے اور کراچی کی سیاست میں آپ کا بھی ایک اہم رول ہے, لیکن ان دنوں آپ اس طرح نظر نہیں آ رہے جس طرح باقی لوگ نظر آ رہے ہیں. آپ کی کسی سے بات نہیں ہوئی؟ ہماری تو کراچی کے عوام سے اور نوجوانوں سے بات ہو گئی. باقی جن کی بھی جو باتیں ہیں وہ تو سب پتہ چل جائے گا جب الیکشن ہوگا تو معلوم ہو جائے گا کہ کس کی کس سے بات ہوئی ہے. ہواؤں میں تو لوگ اڑتے رہتے ہیں اور ان کو اس کا حق حاصل ہے, لیکن ہواؤں میں اڑنے کے لیے بہرحال کہیں نہ کہیں زمین میں بھی کوئی جگہ ہونی چاہیے. الحمدللہ جماعت اسلامی کراچی کے نوجوانوں سے کنیکٹ کیے ہوئے ہے, کراچی کے عوام کے ساتھ موجود ہیں, خدمت کر رہے ہیں, کام کر رہے ہیں. ایک الیکشن ہوا ہے ملیر کینٹ کا. ملیر کینٹ میں 2021 میں الیکشن ہوا تھا اور اس میں ایم کیو ایم نے حصہ لیا تھا, لیکن اس مرتبہ ایم کیو ایم حصہ لینے کے بھی قابل نہیں تھی اور وہاں ہم نے جو سیٹ جیتی ہے اس میں ہمارے اور اپوننٹ 2 جو کینڈیڈیٹ تھے ان کو ملا لیں, اس میں پیپلز پارٹی تیسرے نمبر پہ آئی تو بھی ووٹ ہمارے زیادہ تھے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جماعت اسلامی اپنا جو اس کا الیکٹورل کالج ہے اور عوام ہیں اس کے ساتھ بالکل ویل کنیکٹڈ ہے, اور اللہ نے چاہا تو قومی اور صوبائی اسمبلی میں ہم تو تجربے سے بھی گزر گئے اور ہم نے دیکھ لیا کہ مینڈیٹ پہ ڈاکہ کس طرح پڑتا ہے, تو اب تو اس کا بھی تحفظ کریں گے انشاءاللہ. لیکن اس بار مینڈیٹ پہ ڈاکہ کون ڈالنے والا ہے؟ وہ جو 18 سیٹوں کا دعویٰ کر رہے ہیں, وہ جو 18ویں ترمیم میں تجاویز پیش کر رہے ہیں وہ, یا ابھی بھی پیپلز پارٹی سے ہی آپ کو خطرہ ہے؟ اور آپ ایک وقت میں ساروں سے لڑیں گے کیسے؟ سر یہی تو بات ہے. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ کس کے ساتھ جائیں. سوال یہ ہے نا کہ پیپلز پارٹی کا جو پورا کنڈکٹ ہے 15 سال کا, ان کے ساتھ کیسے جا سکتے ہیں الیکشن سے پہلے؟ اگر ہم ان کے ساتھ جا کر یہ کہتے ہیں کہ آئیں مل کر ہم لڑتے ہیں الیکشن, تو پھر کراچی کے وہاں ہمارے ساتھ کیا سلوک کریں گے؟ ٹھیک ہے نا. یا آپ یہ کہیں کہ ایم کیو ایم کے ساتھ اگر کھڑے ہو جائیں تو پھر جو ایم کیو ایم کا جو 35 سال کا بیگیج ہے, بھتہ خوری, دہشت گردی, بوری بند لاشیں, قتل و غارت گری, بلدیہ ٹاؤن کی فیکٹری, اور جتنے لوگ ان کے بیٹھے ہوئے ہیں وہ سب ان جرائم میں شریک رہے ہیں. اور جن پارٹیوں کو کراچی سے مینڈیٹ ملتا رہا انہوں نے اپنے لیے بہت کچھ کیا. لندن میں, دبئی میں شو روم کھول لیے, ملیشیا میں ہوٹل بنا لیے, اپنے قائد سے پٹتے بھی تھے یہ لوگ کہ پورا حساب نہیں دیتے. ہاں یہ سب ماشاءاللہ یہ سارے جوتے کھاتے رہیں اور مرغے بنتے رہیں, لیکن انہوں نے اپنا سب کچھ بنا لیا. مہاجروں کو کیا ملا؟ نسلیں تباہ ہو گئیں. ایم کیو ایم کو اے این پی کے ساتھ بیٹھنا پڑتا ہے, ایم کیو ایم کو استحکام والوں کے ساتھ بیٹھنا پڑتا ہے. آپ کہیں وہ غلطی تو نہیں کر رہے جو چیئرمین پی ٹی آئی کرتے تھے, سولو فلائٹ والی؟ نہیں, سولو فلائٹ کا مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں ہم کوئی رائج الوقت وہ سیاست نہیں کرنا چاہتے جس میں مفاد اور صرف حکومت میں اور اقتدار میں آ کر فائدہ اٹھانا مقصود ہے. یہ جتنی پارٹیاں ہیں یہ عوام کو تو فائدہ نہیں پہنچاتی نا اپنی مخلوط حکومتوں سے, یہ اپنے آپ کو فائدہ پہنچاتی ہیں. جس کے پیش نظر اپنے آپ کو فائدہ پہنچانا ہے تو وہ تو جوڑ توڑ کی سیاست کرے گا, وہ اسٹیبلشمنٹ کا منظور نظر بنے گا, وہ بوٹ پالش کرے گا اور اس کے نتیجے میں اپنے آپ کو قابل قبول بنائے گا. اور اگر اس کے ساتھ کچھ برا ہو جائے گا کچھ دن ناراض ہوگا اور پھر اس کے بعد دوبارہ وہیں قدموں میں چلا جائے گا. کتنی سیٹوں پہ آپ کی ورکنگ اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری ہیں؟ کراچی میں جو ورکنگ ہوتی ہے نا سیاسی اعتبار سے بھی اور عوامی اعتبار سے بھی, وہ سیٹ اورینٹڈ نہیں ہوتی, وہ شہر کی پالیٹکس ہوتی ہے. لیکن جو وفاق کے ساتھ معاملات ہیں اس کے لیے تو کل متحدہ نے ایک پلان دے دیا نا کہ وہ آئینی ترمیم تجویز کر رہے ہیں, اس میں آرٹیکل 732 140 ہے کہ وفاق ڈائریکٹ ان کو دے اور پھر اداروں کا لکھ دیں کس کس کا کیا اختیار ہے. آپ نہیں سمجھتے کہ ایک بہتر تجویز ہے؟ دیکھیں ایم کیو ایم کا نون لیگ سے اتحاد ابھی تو نہیں ہوا. ریجیم چینج کے موقع پہ جب وہ چوراہے پہ بیٹھی تھی تو کسی نے اس کو اٹھا لیا تھا, تو اس میں یہی سب کچھ تو لکھا تھا, اسی پہ دستخط ہوئے تھے. تو کیا ہوا 16 مہینے میں؟ اس سے پہلے 3.5 سال پی ٹی آئی کے ساتھ تھی تو کیا دیا؟ اس سے پہلے وہ جب پیپلز پارٹی کے ساتھ 2008 سے لے کر 2013 تک وفاق اور صوبے میں تھی تو کیا ملا؟ اس کے بعد ان کے گورنر رہے تو کیا ملا؟ تو یہ تو باتیں کرنا اور سیمینار کرنا اس موقع پر جب الیکشن آنے والا ہے تو یہ تو منجن بہت عرصے سے لوگ دیکھ رہے ہیں, یہ اب بکے گا نہیں. اب کیا بکے گا؟ اب وہ بکے گا جو جنون فورس ہوگی, اور جماعت اسلامی انشاءاللہ تعالی اپنے آپ کو نہ صرف یہ کہ منوائے گی اور آپ دیکھیں گے سب سے بڑی طاقت بنے گی. جو نون لیگ کا اتحاد ہے ایم کیو ایم کے ساتھ, تو یہ تو پہلے سے ہے اور یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اتحاد پیپلز پارٹی کے خلاف ہے, جبکہ یہ تینوں حکومت میں شامل ہیں. ٹھیک ہے,
اچھا پیپلز پارٹی کے خلاف ہے اور پیپلز پارٹی کا ایک میئر ایسا آیا ہوا ہے جو قبضہ کر کے آیا ہے جس نے 32 بندے پیپلز پارٹی نے اٹھا لیے تھے, اس کے باوجود 13 نمبر سے وہ جیتے تھے. 160 ہمارے تھے, ہمارے اور پی ٹی آئی کے, اور 173 ان کے تھے, تو 14 تو نون لیگ کے ہیں اور 4 جے یو آئی کے ہیں. آپ کے جب بندے اٹھائے تو آپ نے اتنے بڑے بڑے مسئلے حل کیے, بحریہ ٹاؤن ہو, کے الیکٹرک ہو, پانی کا ہو, اپنے بندے کیوں نہیں چھڑوا سکے آپ؟ بندے یہ اہم سوال ہے. اصل میں دیکھیں ہم اس چکر میں آپ کی اتنی طاقت ہے؟ نہیں, طاقت تو اللہ کی ہے. ہم تو ظاہر ہے ہمارا اپنا کیا ہے, ہم تو عوام کے ساتھ کھڑے ہو کر آواز بلند کرتے ہیں اور اس آواز میں اللہ نے واقعی طاقت رکھی ہے, اور یہ آواز جتنی بلند ہوگی انشاءاللہ حق ملے گا. لیکن ظاہر سی بات ہے یہاں پر بہت سارے فیکٹرز ہیں, اور ہم نے آج تک کی تاریخ میں ان لوگوں کے بارے میں یہی کہا ہے کہ وہ دباؤ کے نتیجے میں نہیں آئے, ورنہ انہی کی پارٹی کے لوگ تو ان پر خرید و فروخت کے الزامات بھی لگا رہے ہیں, اور خود پیپلز پارٹی نے کہا تھا کہ ہماری بات ہو گئی ہے. تو اب جو بات ہو جاتی ہے جس کی, آپ کس سے بات کرنا چاہیں گے اس حالات؟ پی ٹی آئی سے؟ دیکھیں پی ٹی آئی کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کا حافظ نعیم الرحمان کی گفتگو آپ نے سن لی. میرے کو اینکر عبید اللہ صدیقی جو کہ ان دنوں کراچی میں موجود ہیں اور کراچی کی سیاست میں کیا ہو رہا ہے ہم عبید سے جان لیتے ہیں. اوور ٹو یو عبید. اسٹوڈیوز میں یقیناً ہم آپ کو مس کر رہے ہیں, کراچی میں آپ موجود ہیں, تو کراچی کا احوال ہمیں بتائیے گا. کراچی کی سیاست میں کیا ہلچل ہے, کس پارٹی کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ عوام میں وہ مقبول نظر آ رہی ہے؟ کیونکہ ایم کیو ایم ہو یا جماعت اسلامی ہو یا پیپلز پارٹی, سب کو یہ لگ رہا ہے کہ وہ عوام میں خاصی مقبول ہے. بہت شکریہ جویریہ. یقینی طور پر جو کہ ماحول کو مس تو کر رہا ہوں, لیکن ظاہر ہے معاملات کیونکہ اس وقت سڑکوں پہ آ چکے ہیں, چوک چوراہوں تک آ چکے ہیں, تو ان چوک چوراہوں کے چکر کاٹنا ہماری بھی ذمہ داری بنتی تھی. عوامی مقبولیت تو خیر ایک خواب نہیں ہو گیا اب آج کے دور میں اگر آپ بات کریں, کیونکہ جب ہم متحدہ قومی موومنٹ کے لوگوں سے ملتے ہیں تو ان کا اندازہ یہ ہے کہ 18 سیٹس ان کی ہیں. جب وہ 18 کہتے ہیں تو انہیں لگتا ہے کہ کم از کم 14-15 سیٹس پر وہ کامیاب ہو جائیں گے, جس کے لیے انہوں نے کراچی کی ایک دکھتی رگ, یعنی جو ان کا پرانا مسئلہ ہے بلدیات کا, جس پہ مصطفیٰ کمال صاحب کی بڑی ڈیلیوری رہی ہے ایک عرصے تک, مشرف کے دور میں جب وہ ناظم تھے, میئر تھے, تو وہ سمجھتے ہیں کہ اب بلدیات کو مضبوط کرنے کا وقت آ گیا. لیکن اس بلدیات کو مضبوط انہوں نے اس 16 مہینے میں کیوں نہیں کیا جب وہ ساتھ بیٹھے ہوئے تھے پی ڈی ایم حکومت کے, اور اس بلدیات کو انہوں نے مضبوط اس وقت کیوں نہیں کیا جب وہ 3.5 سال کی حکومت میں تھے. تو خیر دیکھتے ہیں اس ایشو کو لوگ کس طرح بائی کرتے ہیں. لیکن کراچی میں پرٹیکولرلی جو مسائل ہیں وہ دوسرے ہیں. یہ 18ویں ترمیم میں مزید ترامیم کی گنجائش جو ہے لوگوں کو پتہ نہیں سمجھ آئیں گی نہیں آئیں گی. لوگوں کا مسئلہ جو ہے وہ یہاں پر سڑکیں ہیں. آپ یہاں پر جو راستہ ہے جو آپ شاید اپنے گھر سے نکل کے دفتر وہ نہیں مل رہے, اور پہنچ مسائل جاتے ان کے ہوں گے بہت بنیادی ہیں. اچھا عبید, آج اب جو بیٹھک ہونے جا رہی ہے ایم کیو ایم کی اور نون لیگ کی, اس میں کہا جا رہا ہے کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے معاملات تقریباً طے پا جائیں گے. لیکن ابھی ہم گفتگو سن رہے تھے, حافظ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ کراچی میں نون لیگ کہیں پہ بھی نہیں ہے. ہاں, اس میں مسئلہ یہ ہے کہ ایک حلقہ ایسا ہے جو کسی زمانے میں مسلم لیگ نون نے جیتا تھا. بلدیہ کا یہ حلقہ ہے, کیماڑی کا یہ حلقہ ہے. مسلم لیگ نون کہتی ہے کہ اب اس حلقے پہ ہمیں دوبارہ موقع دیا جائے, یہ ہمارا حلقہ ہے. اگر آپ اس کی گراؤنڈ ریالٹی چیک کریں تو وہ حلقہ مسلم لیگ نون کا نہیں ہے. وہ حلقہ اس وقت جیتے تھے جب متحدہ قومی موومنٹ نے اس کا بائیکاٹ کیا تھا, اور وہاں پہ جماعت اسلامی کا امیدوار دوسرا تگڑا تھا, لیکن نون لیگ جیت گئی تھی. اب اس حلقے میں فیصل واردہ کامیاب ہوئے ہیں, پھر مصطفیٰ کمال وہاں ناکام ہوئے تھے. اب مصطفیٰ کمال کی وہاں بڑی ورکنگ ہے, تو مصطفیٰ کمال چاہتے ہیں کہ اس حلقے سے وہ امیدوار ہوں, اور نامزد بھی ہو چکے ہیں پارٹی کی طرف سے. کچھ سیٹس ایسی ہیں جو ایم کیو ایم کی پوری ہیں, پکی ہیں. ان میں سے اگر کوئی حصہ مانگ رہا ہے, یعنی نون لیگ کہتی ہے کہ آپ یہاں پر ہمارے امیدوار کو ووٹ دلوائیں, تو ایم کیو ایم وہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ کہتی ہے ان سیٹس کے علاوہ ہمیں کیا دینا ہے وہ بتائیں, یعنی جہاں پہ آپ کا تھوڑا بہت 10-12 ہزار کا ووٹ ہے وہ آپ ہماری جھولی میں ڈالیں تاکہ ہمارا امیدوار کامیاب ہو. نون لیگ چاہتی ہے کہ ایم کیو ایم کے پکے حلقوں میں ایک حلقہ ایسا ہے کہ جہاں پر شہباز شریف صاحب الیکشن لڑیں. تو ابھی اس سب پہ ڈائلاگ ہو رہا ہے کہ کس طرح سے اس کو مینج کیا جائے. اور ایم کیو ایم جو اپنے کوئی بھی سیاسی جماعت دیکھیں, جویریہ فطری طور پر ہے کہ جو اس کا حلقہ مضبوط ہے یا جہاں وہ جیتتی ہے, وہاں ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ کسی بھی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بنیاد پہ کسی بھی دوسرے بندے کو بولیں آپ آ جاؤ جی, جیت جاؤ, آپ بڑے نیک ہو, آپ سے ہمارا بڑا تعلق ہے. اپنا حلقہ تو سب نے اپنے پاس رکھنا ہے, اس کے علاوہ کیا آفر کر رہے ہیں وہ دیکھنا ہے. دوسری ایک چیز بڑی امپورٹنٹ, 18ویں ترمیم والے معاملات نون لیگ نے تردید کیا کہ ہمارے منشور میں نہیں ہے, جبکہ ان کے اتحادی جو ہیں ایم کیو ایم والے وہ اسے ایجنڈا بنا رہے ہیں, ایشو بنا رہے ہیں. تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ یہاں پہ کیا کھچڑی بنتی ہے. اچھا عبید, ایک اور چیز, کیونکہ آپ کراچی میں موجود ہیں, کراچی کی ہوائیں آپ کو کیا بتا رہی ہیں کہ پیپلز پارٹی وہ جماعت جو کہ 15 سال سے کراچی پہ مسلط ہے, آپ کو لگتا ہے کہ اس بار کوئی اپسیٹ ہونے کی امید ہے؟ عوام کی کچھ سنی جائے گی, کچھ تبدیلی کراچی میں بھی آپ کو نظر آ رہی ہے؟
देखें, इसमें 15 साल से सिंध हुकूमत में तो पीपल्स पार्टी है, कराची में पीपल्स पार्टी नहीं है। इसमें एक मसला ये है कि कराची में हमेशा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का वोट रहा। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 2018 में कुछ हिस्सा मिला। अब की बार मसला ये है कि तहरीक इंसाफ का सपोर्टर है, वोटर भी है, लेकिन वो जो एक वर्कर होता है जो उसको मुनज़्ज़म करके इलेक्शन डे पे एग्जीक्यूट करवाता है, वो तंजीमी सतह पर मामला जितने बेहतर पंजाब में नज़र आ रहे हैं बज़ाहिर, उतने बेहतर सिंध में नहीं हैं। अलबत्ता वोटर मौजूद है, क्योंकि उस वोटर को बड़े तरीके से एक अरसा लगा के समझाया बताया गया था कि ये एक वे आउट है इन पॉलिटिकल पार्टीज से छुटकारा हासिल करने का। ठीक है, यानी वोटर्स मौजूद हैं लेकिन तंजीम साजी की जरूरत है। बहुत शुक्रिया उबैद, आप कराची में ही मौजूद हैं और जब तक आप कराची में हैं यकीनन कराची में क्या हो रहा है और कराची की सियासत किस रुख जा रही है आपसे हम जानते रहेंगे। अभी हमें ब्रेक पे जाना है, वापस आएंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू द न्यूज़ रूम। आज के दिन की बड़ी अहम डेवलपमेंट, नवाज शरीफ को एवन फिल रेफरेंस में बरी कर दिया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फ्लैगशिप रेफरेंस में नवाज शरीफ की बरीयत के खिलाफ अपील वापस लेने की इस्तदाबी मंजूर कर ली है। आज की समाअत का अहवाल जानेंगे और आपको बताएंगे कि इस फैसले के बाद क्या रद्द अमल नून लीग की जानिब से दिया गया है। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन 2 दिसंबर को जो होने जा रहे हैं उसके लिए बैरिस्टर गौहर का नाम बतौर चेयरमैन PTI दिया है। बैरिस्टर गौहर अली खान का जो पोर्टफोलियो है इस हवाले से भी हम आपको बताएंगे और वो क्या कहते हैं इस फैसले पे वो भी हम डिस्कस करेंगे। सियासी जमातों की हम बात करेंगे। इंतखाबात की तैयारियां ज़ोरों शोर से जारी हैं। किस जमात का क्या प्लान है, क्या हिकमत अमली है, ये जानने की हम कोशिश करेंगे और कराची की सियासत में क्या हो रहा है ये भी जानेंगे। और कराची में गज़ा के लिए एक बहुत बड़ी रैली भी हो रही है, उस रैली में कौन कौन शरीक है, कौन इसको लीड कर रहा है, ये भी हम आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एक बड़े रिलीफ की। नवाज शरीफ साहब एवन फिल रेफरेंस में बरी हो गए हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रेफरेंस में सज़ा कलअदम करार दे दी है और केस में नवाज शरीफ को 10 साल कैद की सज़ा सुनाई गई थी। नैब ने फ्लैगशिप रेफरेंस में नवाज शरीफ की बरीयत के खिलाफ अपील वापस ली है। अदालत ने फ्लैगशिप रेफरेंस में नैब की अपील वापस लेने की बुनियाद पर निमटा भी दी है। तो एक बड़ा रिलीफ मिला है नून लीग को। नवाज शरीफ को एवन फिल रेफरेंस में नवाज शरीफ बरी हो गए हैं और इसके साथ साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रेफरेंस में नवाज शरीफ की सज़ा को भी कलअदम करार दे दिया है और नवाज शरीफ अब इस केस से बरी हो गए हैं। इस केस में नवाज शरीफ को 10 साल कैद की सज़ा सुनाई गई थी। इससे पहले हमने देखा कि इसी केस में मरियम नवाज और कैप्टन सफदर को भी बरीयत मिल चुकी है। मीडिया से गुफ्तगू में कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ ने यह कहा है कि अल्लाह ने आज उन्हें सुरखरू किया है। उन्होंने मामलात को अल्लाह ताला पर ही छोड़ा था और अल्लाह ने उन्हें सुरखरू किया है। सुनिए क्या कहते हैं। आप बरी हो गए जी, अल्लाह ताला का शुक्र है जी। ज़ीशान मैंने तो मामलात को अल्लाह पे छोड़ा था, अल्लाह ताला ने आज सुरखुल किया है। शुक्र उस मालिक का बहुत शुक्र है। उधर से नजर आ रहा है। मियां साहब, दूसरे केस में क्या एक्सपेक्ट करते हैं अजीजिया में? अजीजिया में बाहर चले आए। मुबारक हो आपको, आप बरी। ज़ीशान मैंने तो मामलात को अल्लाह पे छोड़ा था, अल्लाह ताला ने आज सुरखुल किया है। शुक्र उस मालिक का बहुत शुक्र है। उधर से नजर आ रहा है। मियां साहब, दूसरे केस में क्या एक्सपेक्ट करते हैं अजीजिया में? अजीजिया में बाहर चले आए। कायद मुस्लिम लीग नून ये कह रहे हैं कि मैंने मामलात को अल्लाह के सुपुर्द किया था और अल्लाह ताला ने मुझे सुरखरू किया है। आज उनको आपको हम बता रहे थे कि एवन फील्ड रेफरेंस में बरीयत मिल गई है। 10 साल कैद की सज़ा उन्हें सुनाई गई थी, लेकिन आज इस केस से उन्हें रिलीफ मिल चुका है और उसके बाद वो गुफ्तगू कर रहे थे और कह रहे थे कि मैंने तमाम मामलात अल्लाह पे छोड़ दिए थे और अल्लाह ताला ने आज उन्हें सुरखरू भी किया है। नून लीग भी खासी खुश नज़र आ रही है इस फैसले के बाद। अब देखना ये है कि अल-अज़ीज़िया केस में उनको बरीयत मिलती है या नहीं, क्योंकि अल-अज़ीज़िया रह गया है। इसके साथ साथ फ्लैगशिप रेफरेंस में भी नवाज शरीफ की बरीयत के खिलाफ अपील नैब ने वापस ले ली है। तो आज के दिन खासा रिलीफ मिला है नून लीग को भी और नवाज शरीफ साहब को भी। एवन फील्ड में बरीयत जो थी वो एक्सपेक्टेड थी, उन्हें बरीयत मिल गई है, वो बरी करार पाए हैं और सज़ा जो है वो भी कलअदम करार दे दी गई है। 10 साल कैद की सज़ा थी। इससे पहले इसी केस में मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड सफदर उनको भी बरीयत मिल चुकी है। तो ये कहा जा रहा था कि इसमें बरीयत एक्सपेक्टेड है।
اب ہم آگے بڑھتے ہیں اور بات کر لیتے ہیں ہم پاکستان تحریک انصاف کی، جس کے انٹرا پارٹی انتخابات ہونے جا رہے ہیں اور اس کے لیے 2 دسمبر کا کہا جا رہا ہے کہ 2 دسمبر کو یہ الیکشن ہوں گے۔ بیرسٹر گوہر چیئرمین تحریک انصاف کے امیدوار ہوں گے، یہ بھی ایک اہم ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے۔ بیرسٹر گوہر جن کا نام سابق وزیر اعظم نے دیا ہے، پی ٹی آئی کا الیکشن کمیشن کے فیصلے کو چیلنج کرنے کا بھی اعلان سامنے آ گیا ہے۔ تو پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی انتخابات ہونے جا رہے ہیں اور بیرسٹر گوہر جو ہیں انہیں نامزد کیا گیا ہے چیئرمین پی ٹی آئی کے لیے۔ پاکستان تحریک انصاف کا انٹرا پارٹی الیکشن جو کہ 2 دسمبر کو کرانے کا اعلان سامنے آیا، جب اعلان سامنے آیا تو اس کے بعد یہ سوال تھا کہ چیئرمین پی ٹی آئی کے لیے کون سے امیدوار ہیں جنہیں نامزد کیا جائے گا، تو بیرسٹر گوہر کا نام دیا گیا ہے اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ سابق وزیر اعظم کی جانب سے یہ نام دیا گیا ہے۔ سینیٹر علی ظفر یہ کہتے ہیں کہ یہ کوئی -1 فارمولہ نہیں ہے، عام انتخابات کے لیے تحریک انصاف کا ایک عبوری سیٹ اپ آ رہا ہے، سابق وزیر اعظم کے بغیر پی ٹی آئی کا کوئی تصور ہی نہیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ میں یہ خطرہ مول نہیں لے سکتا کہ ہمیں بلے کا نشان نہ ملے۔ انہوں نے کہا کہ میں کوئی بہانہ نہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کہ وہ پی ٹی آئی کے الیکشن میں جو جنرل الیکشن ہے نیشنل اسمبلی اور پروونشل اسمبلی کے میں کا، اس میں وہ بلے کا نشان لے لیں یا الیکشن میں حصہ نہ لینے دیں یا کینڈیڈیٹس کی نامینیشن جو ہے ان کو ریجیکٹ کر دیں۔ میں الیکشن میں حصہ لینا چاہتا ہوں جنرل الیکشن میں، یہ انٹرا پارٹی الیکشن جو ہے میرے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتا۔ فی الحال عارضی طور پہ آپ ارینجمنٹ کریں کہ یہ الیکشن کرائیں، انٹرا پارٹی الیکشن، جب تک ان کا توشہ خانہ کے کیس کا فیصلہ نہیں ہوتا وہ یہ الیکشن نہیں لڑ رہے۔ جو عمران خان صاحب نے نام بتایا وہ ہیں بیرسٹر گوہر صاحب۔ بیرسٹر گوہر صاحب جو ہیں ہمارے بہت لیگل ٹیم کے اہم عہدیدار ہیں، ایک رکن ہیں، اور وہ یہ ٹیمپرری جو ان کا ایک نامینیشن ہے وہ اس کو انشاءاللہ پوری طرح نبھائیں گے۔ بیرسٹر گوہر علی کو نامزد کیا گیا ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ چیئرمین پی ٹی آئی ہی پارٹی کا اول اور آخر نظریہ ہے، ان کی گفتگو بھی سنیے۔ میں خان صاحب کے منی نمائندہ جانشین کے حیثیت سے ہوں گا۔ پی ٹی آئی وہی ہے جو خان صاحب کی ہے۔ خان صاحب لیڈر ہے، چاہے وہ جیل کے اندر ہے چاہے وہ جیل کے باہر ہے۔ خان صاحب لیڈر، چیئرمین تھے، چیئرمین ہے اور انشاءاللہ تا حیات چیئرمین رہے گے، یہ فیصلہ ہو چکا ہے۔ میں اس وقت تک اس سیٹ پہ اپنی ذمہ داریاں نبھاؤں گا جب تک خان صاحب واپس اپنی سیٹ پہ باعزت طور پہ واپس نہیں آتے، اور انشاءاللہ وہ دن دور نہیں ہوگا جب وہ بڑے اصوک کے ساتھ انشاءاللہ تعالی واپس آئیں گے۔ نامزد چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر خان کو آپ نے سنا۔ اگر ہم ان کے پورٹ فولیو کی بات کریں تو آپ کو بتاتے چلیں کہ سپریم کورٹ کے وہ وکیل ہیں اور تعلق ان کا خیبر پختونخوا کے ضلع بنیر سے ہے۔ بیرسٹر گوہر نے برطانیہ کی یونیورسٹی سے LLB اور امریکہ کے واشنگٹن سول آف لاء سے LLM کیا ہے۔ بیرسٹر گوہر کئی عرصے تک اعتزاز احسن اینڈ ایسوسیٹس کے ساتھ بھی وابستہ رہے۔ بیرسٹر گوہر اعتزاز احسن کی براہ راست نگرانی میں وکالت بھی کرتے رہے، جبکہ بیرسٹر گوہر خان گزشتہ 1 سال سے عمران خان کی قانونی ٹیم کے بااعتماد رکن ہیں۔ بیرسٹر گوہر کی اس دوران سابق چیئرمین سے کئی ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں اور یقیناً وہ بااعتماد ہیں، اسی وجہ سے ان کا نام جو ہے وہ دیا گیا ہے سابق وزیر اعظم کی جانب سے۔ ثاقب سید ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم مزید جان لیتے ہیں۔ ثاقب، اب 2 دسمبر کو ایک تو انٹرا پارٹی انتخابات ہونے جا رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف میں اور بیرسٹر گوہر کا نام دیا گیا ہے۔ یہ کہا جا رہا ہے کہ بیرسٹر گوہر کا نام تو سامنے آ گیا ہے، بظاہر وہ چیئرمین ہوں گے جو کہ ہم سب کو معلوم ہے، لیکن بیک اینڈ پہ فیصلے تو وہی ہوں گے جو کہ سابق وزیر اعظم چاہیں گے۔ دیکھیے، بیرسٹر گوہر علی خان کا نام جو ہے وہ آج نامزد کر دیا گیا ہے چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کے لیے، اور کل سے ہم نے دیکھا کہ یہ ایک معمہ جو ہے وہ بن گیا تھا جب شیر افضل مروت نے چیئرمین پاکستان تحریک انصاف سے جیل میں ملاقات کی۔ اس کے بعد باہر آ کر انہوں نے کہا کہ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ انٹرا پارٹی انتخابات جو ہے وہ نہیں لڑیں گے۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ بیرسٹر گوہر علی کا نام بھی سامنے آیا، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے ترجمان کی جانب سے میڈیا پر چلنے والی خبروں
की तरदीद कर दी और ही कहा गया कि अभी तक किसी के नाम पर जो है वो गौर नहीं किया गया। आज हमने देखा कि लतीफ़ कोसा ने भी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जल्दी मुलाकात की और उसके बाद वो जब बाहर आए तो उन्होंने बैरिस्टर गौहर अली के नाम पर भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया और साथ ही साथ ये भी कहा कि जो बैरिस्टर अली ज़फ़र और शरीफ अफजल मरवत ने नाम दिए हैं तो वो उनकी ज़ाती राय हो सकती है। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस तरह की तमाम खबरों की तरदीद कर दी है। लेकिन उसके बाद हमने देखा कि बैरिस्टर अली ज़फ़र ने तर्जुमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमरा और बैरिस्टर अली गौहर के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें यह कहा कि बैरिस्टर अली गौहर जो है वो चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नामजद होंगे। 2 दिसंबर को इंट्रा पार्टी इंतखाबात होंगे, उसमें बाकायदा तौर पर वो चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो जिम्मेदारियां है उनको सौंप दी जाएंगी। लेकिन यहाँ पर सहाफ़ियों ने सवाल किया कि इन सूरत हाल में आप किस तरह इंट्रा पार्टी इंतखाबात कराएंगे, कहाँ पर कराएंगे? तो इस सवाल के जवाब में जो है उन्होंने कोई भी खातिरख्वाह बात नहीं की और ये कहा गया कि जो मॉडर्न दौर है हम किसी भी तरीके से इंट्रा पार्टी इंतखाबात करा सकते हैं। लेकिन साथ ही साथ अच्छा साकिब पर ये भी बताएगा, जिस तरह से अभी आप भी बता रहे हैं कि बैरिस्टर गौहर के नाम को लेके बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं दीगर वकला को भी, और साथ ही साथ हमें नहीं पता कि क्या तमाम जो बची मानदा ये टीम रह गई है और ये जमात के कारकुनान रह गए हैं वो एक पेज पे होंगे या नहीं। तो वो एक पार्टी जिसका शराजा पहले ही बिखर चुका है और बहुत से मसले मसाइल हैं, तो फिर ये भी एक इशू तो नहीं बन जाएगा पार्टी के अंदर? देखिए, जब बैरिस्टर गौहर अली खान का नाम आया तो उसके बाद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर कायदीन हैं उन्होंने भी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पैगाम भेजा कि कोई भी वकील जो है उनको हम कबूल नहीं करेंगे, हमें कबूल नहीं होगी। जो कारकुनान है, जो वर्कर्स है वो कुर्बानियाँ दे रहे हैं, तो इसीलिए किसी भी वकील को जो है चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना बनाया जाए। लेकिन उसके बाद हमने देखा कि बैरिस्टर गौहर अली खान का नाम सामने आया और यूँ अगर कहा जाए कि इस वक्त जो पार्टी है वो ज़ेर अताब है, तो इस दौरान बैरिस्टर गौहर अली खान को पार्टी को आगे लेकर जाने में काफी मुश्किलात का सामना होगा। पार्टी के अंदर जो वकला टीम है उनमें भी इख्तलाफात है, उसके अलावा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर कायदीन है उनमें भी इख्तलाफात है। कल हमने देखा था कि आतिफ खान की जानिब से जो है उनकी एक ऑडियो भी वायरल हुई थी और वो वर्कर्स को जो है इस बात पर आमादा कर रहे थे कि वो शेर अफजल मरवत की जो वर्कर कन्वेंशन है उसमें पार्टिसिपेशन ना करे। तो इस हवाले से हम देख रहे हैं कि जो वकला टीम है उनसे भी इख्तलाफात जो है उनके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सीनियर कायदीन है उनके सामने आ रही है। ठीक है, तो यानी इस नाम को भी लेके भी खासे इख्तिलाफात हैं। अब देखना यह है कि एक तो ये कि इंट्रा पार्टी इंतखाबात किस तरह होते हैं और उसके बाद अगर यही नाम फाइनल होता है तो फिर किस तरह से इसको आगे लेके चला जाता है। बहुत शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। साकिब, मुस्लिम लीग नून की हम बात कर लेते हैं, सियासत का रुख कर लेते हैं। मुस्लिम लीग नून के मंशूर से मुतल्लिक एक अहम पेशरफ्त सामने आई है। नवाज शरीफ ने मंशूर के अहम नुकात की मंजूरी दे दी है और इब्तदाई तौर पर 15 अहम नुकात मंशूर में शामिल हैं, जिसमें गुड गवर्नेंस, पुलिस इस्लाहात मंशूर का हिस्सा होंगे। मौशी चैलेंजेस का हल और रोड मैप भी दिया जाएगा। खारजा ताल्लुकात का फ़रोग, अमन का क़याम भी इस मंशूर का हिस्सा होंगे, जबकि अक़लियतों के मौशी हकूक़ से मुतालिक भी अहम पॉलिसीज़ शामिल होंगी। मरियम औरंगज़ेब का कहना है कि नून लीग ने जो वादे किए हमेशा पूरे किए। नून लीग के मंशूर का एजेंडा पाकिस्तानी अवाम की तरक्की है। तो नून लीग के मंशूर से मुतालिक ये अहम पेशरफ्त अब सामने आ गई है और मंशूर में जो अहम बातें हैं वो आपसे हमने शेयर कर लिया। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ ये कह रहे हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड ये है कि मैं लाहौर और नवाज शरीफ इस्लामाबाद की अदालत में पेश हो रहे हैं। नवाज शरीफ की मुखालिफत और दुश्मनी में बलोचिस्तान की हुकूमत भी गिरा दी गई। इलेक्शन बर वक्त होने चाहिए, कानून और जमहूरी तकाज़ों की यही मंशा है। ये किसी को इल्म नहीं था कि वो तहरीक इंसाफ जो उस वक्त थी वो तहरीक तबाही बन जाएगी और पूरे पाकिस्तान में तबाही फैला देगी। हम इंशाअल्लाह मियां नवाज शरीफ की क़यादत में मैदान में उतरेंगे। नवाज शरीफ इंशाअल्लाह इलेक्शन कैंपेन में भरपूर अपना प्रोग्राम का ऐलान करेंगे और इसके साथ साथ माशरे में तमाम दूसरे जुड़े हुए तबकात के लिए इंशाअल्लाह हम अपना मंशूर लेके आएंगे। जो आज मैं इस अदालत में हाजिर हुआ हूँ इंसाफ की तलाश में, मियां नवाज शरीफ आज इस्लामाबाद की हाई कोर्ट में हाजिर होंगे इंसाफ की तलाश में। इससे ज़्यादा हमारी नज़र में लेवल प्लेइंग फील्ड और क्या हो सकती है। लंदन का बयानिया था कि वोट को इज्जत दो, मुझे क्यों निकाला। अब वो कहते हैं हम तो 120 सीटें जीतेंगे। पीपल्स पार्टी के रहनुमा फैसल करीम कुंडी ने नवाज शरीफ का नाम लिए बगैर तंज किया है। कोयटा में प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोले, क्या बाप पार्टी से इत्तेहाद करना अब हलाल हो गया।
फ्री एंड फेयर इलेक्शन होने चाहिए। अब वो कहते हैं कि हम तो अगर वो बात करेंगे कि हमारी बात हो चुकी है, हमारा मैच फिक्स है, तो सवाल तो फिर उठेंगे। पंजाब में जो आप प्रोटोकॉल कहें या जिस किस्म के अगर वो उनके साथ बर्ताव किया जा रहा है वहाँ की हुकूमत की तरफ से या सिविलियन हुकूमत की तरफ से, तो में 5 साबिक वज़ीर आज़म और भी मौजूद हैं। PMLN ने हमेशा इदारों को सियासत में धकेला है और ये तासुर देना चाहते हैं कि इदारे हमारे साथ हैं, इदारे कोई उनके साथ नहीं है। हम नहीं चाहते कि इस मुल्क में और तकसीम हो, इस मुल्क में और प्रोजेक्ट्स हों। बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हुए और इन प्रोजेक्ट्स का नुकसान इस मुल्क की आवाम और इस मुल्क को हुआ। इलेक्टेबल्स को भी आप प्रेशराइज नहीं कर सकते, आप उनको कहीं धकेल नहीं सकते। ये उनकी इंडिपेंडेंट चॉइस होनी चाहिए और जिसकी भी जो चॉइस है, जिस भी जमात के साथ वो जाना चाहते हैं, उनको ये हक मिलना चाहिए। हमारे तई जो या हमारे पास जो खबरें आ रही हैं वो यही है कि प्रेशर किया जा रहा है और इसीलिए हम अपनी कंसर्न का इजहार कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी के शिकवे शिकायतें अपनी जगह, उनके अपने तहफ़्फ़ुज़ात हैं। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा राजा परवेज़ अशरफ ने पीपल्स पार्टी और नून लीग की मखलूत हुकूमत का इम्कान भी ज़ाहिर कर दिया है। बरतानी मीडिया को दिए गए इंटरव्यू में राजा परवेज़ अशरफ ने कहा है कि अच्छा गुमान रखे, इलेक्शन 8 फरवरी को हो जाएंगे, इलेक्शन के अलावा कोई रास्ता नज़र नहीं आता। मुस्लिम लीग नून सिंध के सदर बशीर मेमन की इलेक्शन कमिश्नर की शिकायत, सिंध में लेवल प्लेइंग फील्ड न मिलने का शिकवा कर दिया। कहते हैं कि निगरान वज़ीर आला सिंध पूरे एतमाद हैं, ब्यूरोक्रेसी पर नहीं, वज़ीर आला को जो गाइडेंस मिलती है उस पर उंगलियां उठती हैं। मुझे एतमाद है कमिश्नर पे, पाकिस्तान इलेक्शन के प्रोसेस पे, चीफ मिनिस्टर सिंध पे, उनको जो गाइडेंस मिल रही है उसके ऊपर बिल्कुल उंगलियां उठती हैं। अल्टीमेटली रिजल्ट तो यही होगा, फायदा कोई और ले रहा होगा। हम तो लेवल प्लेइंग फील्ड मांग रहे हैं। सिंध की जो ब्यूरोक्रेसी है उसके ऊपर एतमाद नहीं है। मुझे एतमाद शेख रशीद कहते हैं कि इलेक्शन में जो जज्बा होता है वो अवाम में नहीं है, वोट मांगने वालों को लग पता जाएगा। चीफ जस्टिस ने कहा कि इलेक्शन होंगे तो मेरी क्या औकात कुछ कहूँ। 10 दिसंबर से इंतखाबी मुहिम शुरू कर रहा हूँ। 10 तारीख से इलेक्शन कैंपेन स्टार्ट और कलम दुआत से इंशाअल्लाह ताला 2 सीटें रावलपिंडी की निकलेंगी। अवाम में जज्बा नहीं है, अवाम में भूख है, नंग है, महंगाई है। अब जो वोट मांगने जाएगा ना, मेरे समेत, मैं अपनी बात करता हूँ, किसी की नहीं करता, जो वोट मांगने जाएगा ना उसको लग पता जाएगा। असल मसला माशी है, लोगों के हालात जिंदगी उनके बस से बाहर हो गए हैं। इलेक्शन में जो जज्बा होता है वो अवाम में नहीं। मुस्लिम लीग नून की मंशूर कमेटी के सरबराह सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने ट्वीट किया है कि चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने 8 फरवरी के इंतखाबात को पत्थर पर लकीर करार दिया। अदालत ने मीडिया को तनबीह की थी कि इंतखाबात में शुकूक व शुबहात ना उठाए जाएं। अचानक इंतखाबात में ताख़ीर के नाम पर मीडिया सर्कस लगा दिया गया। शायद ये शोर शराबा अभी बारगाहे अदल तक नहीं पहुंचा। मुल्क भर में आम इंतखाबात मुलतवी किए जाएं। इलेक्शन कमीशन में एक दरख्वास्त दायर की गई है। मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि इंतखाबात की तारीख के बाद से बलूचिस्तान में सिक्योरिटी सूरत हाल नाजुक है। मकरान डिवीज़न में दहशतगर्दी के वाक़यात में इजाफा हुआ है। दिहाड़ीदार मजदूरों के कत्ल, टारगेट किलिंग और ख़ुदकुश हमलों की लहर भी बढ़ी है। केच और गवादर में 3 माह के दौरान 61 दहशतगर्दी के वाक़यात में 32 ज़िंदगियों के चिराग गुल हुए। बलूचिस्तान में बेशतर आबादी को आमदरफ्त में भी मसाइल का सामना है। मौजूदा सूरत हाल में मतलूबा टर्न आउट मिलना मुमकिन नहीं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ की एवन फील्ड रेफरेंस में बरीयत और इसकी इत्तला मिलते ही मरियम नवाज ने अल्लाह ताला से इजहार तशक्कुर किया, शुक्राने के नवाफिल अदा किए। पार्टी ज़राए के मुताबिक तमाम अज़ीरों अकारिब की मरियम नवाज को मुबारकबाद। चीफ ऑर्गेनाइज़र मुस्लिम लीग नून ने कहा, अल्लाह ताला ने मियाँ साहब को सुरखरू किया है। आज नवाज शरीफ की सच्चाई और मुकदमात बनाने वालों की ख़यानत साबित हो गई। मरियम नवाज का अपने वालिद नवाज शरीफ से टेलीफोनिक रब्ता हुआ और उन्होंने मुबारकबाद भी पेश की है। तो मरियम नवाज जो कि शुक्र अदा कर रही हैं अल्लाह ताला का। इससे पहले हमने देखा कि नवाज शरीफ साहब भी ये कह रहे थे कि मैंने अपने मामलात अल्लाह ताला पे छोड़े थे और अल्लाह ने उन्हें सुरखरू किया है। ब्रेक पे जा रहे हैं, वापस आएंगे हम ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। एहसन इकबाल मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, आइए आपको बराह रास्त ले चलते हैं।
اور اس لیے ہم نے اپنی مکمل حمایت کا انہیں یقین دلایا ہے. مل کر انشاءاللہ تعالی اگلی پارلیمنٹ سے آئینی ترمیم منظور کروائیں گے جس سے لوکل گورنمنٹس کو آئینی تحفظ حاصل ہوگا تاکہ صوبائی حکومتوں کے رحم و کرم پر لوکل گورنمنٹس کی بقا نہ ہو. لوکل گورنمنٹس بھی اسی طرح آئین کے تحت اپنے وجود کو برقرار رکھیں جیسے قومی اور صوبائی اسمبلیوں کو آئینی تحفظ حاصل ہے. اس کے علاوہ ہم نے آئندہ انتخابات کے حوالے سے بھی بات چیت کی ہے اور مسلم لیگ نون اور MQM پاکستان کے درمیان اس سے پہلے جو ملاقات ہوئی جس میں قائد نواز شریف صاحب اور صدر مسلم لیگ نون شہباز شریف صاحب تھے، اس وقت ایک اصولی فیصلہ ہوا تھا کہ ہم پاکستان کی معیشت کے لیے پاکستان کے عوام کو درپیش جو مسائل ہیں، خاص طور پہ مہنگائی، ناانصافی اور بالخصوص جو ہمارے بڑے شہر ہیں ان کے اندر جو ہمیں مسائل کا سامنا ہے، ان سب کو حل کرنے کے لیے دونوں جماعتیں مل کر کام کریں گی. تو آج ہم نے اس حوالے سے بھی بات چیت کی ہے کہ اگلے انتخابات میں مسلم لیگ نون اور MQM ایک دوسرے سے تعاون کریں گے اور ہم انشاءاللہ تعالی صوبہ سندھ سے ایک دوسرے سے تعاون کر کے زیادہ سے زیادہ نشستیں حاصل کریں گے انشاءاللہ تعالی. تو اب میں دعوت دیتا ہوں فاروق ستار صاحب کو کہ یہ بھی کچھ خیالات کا اظہار کریں. السلام علیکم. آپ جانتے ہیں کہ MQM پاکستان اور PMLN نے یہ انیشیٹو لیا کہ ہم انتخابات سے پہلے ایک قومی اتفاق رائے قائم کرے اور اس کے لیے ایک قومی ایجنڈا وضع کریں. MQM پاکستان نے ہماری جو ابتدائی ملاقات ہے اس کے بعد ہوم ورک کیا، کام کیا اور گزشتہ روز جو سب سے اہم اور توجہ طلب مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ اب مضبوط ضلع، مضبوط مقامی حکومت یا مقامی خود مختاری ہی مضبوط پاکستان کی ضمانت ہے، پاکستان کی بقا اور سلامتی کی ضمانت ہے اور پاکستان کی تعمیر و ترقی کی ضمانت ہے. لہٰذا آئین میں مقامی حکومت کو، بلدیاتی نظام کو مضبوط، مؤثر، خود کفیل اور خود مختار، با اختیار اور با وسیلہ بنانے کے لیے آئینی ترمیم کی ضرورت ہے. اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے کل ایک ایونٹ کر کے پبلک کر دیا، مشتہر کر دیا اور ایک آئینی ترمیم کا مسودہ برائے مقامی خود مختاری ہم نے پیش کر دیا. تو آج ہم نے آ کے اپنے PMLN کے ساتھیوں کو دیا اور ان کے اور ہمارے درمیان ایک مجموعی طور پر ایک ہمارا یہ سمجھوتا ہے، مفاہمت ہے کہ جو ہمارا یہ نصب العین یہ مقصد ہے، PMLN اس سے پوری طرح سے متفق ہے. اور سعد رفیق ایاز صادق صاحب کراچی آئے تھے، وہاں بھی انہوں نے ہماری اس بات کو انڈورس کیا تھا اور احسن اقبال صاحب نے بھی کیا ہے. تو میرے خیال میں ہم مشترکہ طور پہ اب اس بل کو جب یہ حتمی طور پر منظور کریں گے تو ہم باقی سیاسی جماعتوں کے بھی آگے رکھیں گے تاکہ الیکشن سے پہلے کم از کم پہلی مرتبہ پاکستان کی جملہ سیاسی جماعتوں کے درمیان کسی ایک مسئلے پر تو اتفاق رائے ہو. تو میرے خیال میں ہم نے یہ بیڑا اٹھایا اور یہ کام ہم کرنے جا رہے ہیں. تو تفصیل میں نہیں جا رہا اس کی. دوسرا جو ہم جیسا کہ میثاق جمہوریت پر بھی ہم نے آج اپنی گفتگو کا آغاز کیا اور اس میں جو مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، غربت ہے اور عوام جس طرح ان مسائل کی چکی میں پسے جا رہے ہیں، اس سے نکالنے کے لیے سیاسی جماعتوں کی کیا ذمہ داریاں بنتی ہے اور ہمیں کون سا اصلاحاتی یا ریفارم ایجنڈا بنانا چاہیے اور چارٹر آف اکانومی کے لیے، سوشو اکانومک ڈیولپمنٹ کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے. تو ہم نے
اس معاملے پر بھی گفتگو کی. تو یہ ہمارا دوسرا ایک قومی ایجنڈا ہے, دوسرا ایشو ہے قومی مفاہمت کے لیے. پہلا مقامی خود مختاری اور دوسرا معاشی اور سماجی ترقی اور عوام کے جو بنیادی مسائل ہیں اس کو حل کرنے کے لیے ہمیں کس طرح آپس میں اشتراک عمل کرنا ہے. تو ہم نے یہ گفتگو کی ہے. اس کی جب تفصیل ہم وضع کر لیں گے تو آپ کے سامنے رکھ دیں گے انشاءاللہ. یہ بتائیے گا فاروق صاحب کہ دونوں جماعتوں کے مابین مستقبل میں جو ہونے والے جو عام انتخابات ہیں تو اتحاد کی بھی بات ہوئی ہے, اس پہ کیا کوئی پیش رفت ہے, اس پہ بھی ذرا روشنی ڈالیے گا. جی اتحاد ہے نا, اتحاد ہے تو یہاں کھڑے, اور اگر اختلاف ہوتا اور اتحاد نہیں ہوتا تو یہاں نہیں ہوتے. اتحاد کن باتوں پہ ہے؟ آج کی میٹنگ میں, اس سے پہلے والی گفتگو میں کہیں پر یہ گفتگو نہیں ہو رہی کہ ہمیں وزارتیں کون سی ملیں گی, ہم نے عہدے کون سے لینے ہیں, ہمارا کوئی بینک سے لون ہے اس کو معاف کرانا ہے. کہیں دور دور تک بھی ان باتوں کا ذکر نہیں ہے. پاکستان کے 25 کروڑ لوگ بہت مشکل کی زندگی گزار رہے ہیں, بہت مصیبت میں ہیں, اور ان کو ہم نے اس پاکستان اور پاکستانیوں کو اس دلدل سے کیسے نکالنا ہے, کیا کریں کہ ان کو ان کی زندگیوں میں فرق آئے. ان کی اگر ان کے مسائل ختم نہیں ہو سکتے تو کم کیسے کریں. ٹوٹل تمام گفتگو ہمارے دوستوں سے, پی ایم ایل این کے تمام دوستوں سے اس بات پہ, یہ جو آپ کے سامنے فاروق ستار صاحب نے اور احسن اقبال صاحب نے جو مقامی حکومتوں کی بات کی, وہ کیا بات ہے؟ وہ بات یہ ہے کہ پاکستان کا سارا اختیار اور وسائل وزیر اعظم ہاؤس اور 4 وزرائے ہاؤس میں ایکومولیٹ ہو گیا ہے, وہاں سے نیچے نہیں جا رہا. ہم اختیارات اور وسائل کو وزرائے اعلیٰ ہاؤس سے نکال کر ہم پاکستان کے گلی کوچوں میں لے کر جانا چاہتے ہیں, ان کی دہلیز پر پہنچانا چاہتے ہیں, پہاڑوں پہ لے کر جانا چاہتے ہیں, ریگستانوں میں لے کر جانا چاہتے ہیں, تاکہ ایک عام انسان کو بھی, ایک عام پاکستانی کو بھی حق کے حکمرانی دیں. یہ حق کے حکمرانی صرف کسی صوبے کے وزیر اعلیٰ یا وزیر اعظم کا کام نہیں ہے. حق کے حکمرانی ایک گلی کے یونین کونسل کے کونسلر کو بھی ہمیں دینا. پاکستان اب اور سینٹرلائز وے آف مینجمنٹ سے نہیں چل سکتا, نہیں بڑھ سکتا ابھی. تو جتنی بھی گفتگو ہے ہماری, یہ ساری گفتگو اس بات کا ہے کہ کیسے ایک عام انسان کو, ایک عام پاکستانی کو امپاور کریں. ٹوٹل یہ والی ہمارا اتحاد ہے. یہ بتائیے گا کہ کیا عام انتخابات کے حوالے سے کیا شہری اور دیہی علاقوں میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے اوپر کوئی اتفاق رائے ہوا ہے؟ اس کے اوپر کوئی بات چیت بھی ہوئی ہے یا صرف بلدیاتی نظام کے اوپر ہی آپ کا آج فوکس تھا اور وہ سے آپ اگلے دور میں لے کے جائیں گے؟ اس پہ ذرا بتائیے. دیکھیے, جیسے آپ کو میں نے کہا کہ مسلم لیگ نون, ایم کیو ایم پاکستان اور مسلم لیگ نون کے رہنما میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے, اور یہ گفتگو آپ نے ملاحظہ کی. ابھی ہمیں بریک پہ جانا ہے, بریک سے واپس آئیں گے تو پھر مزید ایشو پہ بات کریں گے. ویلکم بیک ٹو دی نیوز روم. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے بڑا دعویٰ کر دیا ہے. پروگرام دی نیوز کے میزبان عبید اللہ صدیقی سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا یہ کہنا تھا کہ ایم کیو ایم کے دعوے کھوکھلے ہیں, اہل کراچی ووٹ جماعت اسلامی کو دیں گے. سنیے عبید اللہ کے ساتھ وہ کیا بات کر رہے ہیں. دیکھیں, ایم کیو ایم کا نون لیگ سے ریجیم چینج کے موقع پہ جب وہ چوراہے پہ بیٹھی تھی تو کسی نے اس کو اٹھا لیا تھا, تو اس میں یہی سب کچھ تو لکھا تھا, اسی پہ دستخط ہوئے تھے. تو کیا ہوا 16 مہینے میں؟ اس سے پہلے 3.5 سال پی ٹی آئی کے ساتھ تھی تو کیا دیا؟ اس سے پہلے وہ جب پیپلز پارٹی کے ساتھ 2008 سے لے کر 2013 تک وفاق اور صوبے میں تھی تو کیا ملا؟ اس کے بعد ان کے گورنر رہے تو کیا ملا؟ تو یہ تو باتیں کرنا اور سیمینار کرنا اس موقع پر جب الیکشن آنے والا ہے تو یہ تو منجن بہت عرصے سے لوگ دیکھ رہے ہیں, یہ اب بکے گا نہیں. اب کیا بکے گا؟ اب وہ بکے گا جو جنون فورس ہوگی, اور جماعت اسلامی انشاءاللہ تعالی اپنے آپ کو نہ صرف یہ کہ منوائے گی, اور آپ دیکھیں گے سب سے بڑی طاقت بنے گی. جو نون لیگ کا اتحاد ہے ایم کیو ایم کے ساتھ, تو یہ تو پہلے سے ہے, اور یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اتحاد پیپلز پارٹی کے خلاف ہے, جبکہ یہ تینوں حکومت میں شامل ہیں. جناب, مہنگائی میں جکڑے عوام پر مزید بوجھ ڈالنے کی تیاریاں کر لی گئی ہیں. بجلی 3.53 روپے فی یونٹ تک مہنگی ہونے کا امکان بتایا جا رہا ہے. فیول پرائز اور بقایا جات کی مد میں سی پی پی اے کی درخواست پر یہ سماعت ہونے جا رہی ہے. قیمتوں میں اضافہ اکتوبر کے فیول پرائز ایڈجسٹمنٹ کی
मद में किया जाएगा। अक्टूबर के लिए पैदावारी लागत के मुताबिक FCA का इजाफा 36 पैसे बताया जा रहा है, जबकि दरख्वास्त में 3 रुपये 16 पैसे बकाया जात की मद में शामिल किए जा रहे हैं। फ्यूल प्राइस की मद में बकाया जात 28 अरब से ज़ायद हैं और FCA और बकाया जात का मजमूई तौर पर 40 अरब रुपए का इजाफी बोझ अवाम पर पड़ेगा। तो अवाम तैयार हो जाएं, क्योंकि नेपरा CPPA की दरख्वास्त पर समाअत के बाद हतमी फ़ैसला कर देगी और महंगाई में जकड़े अवाम पर मज़ीद बोझ डालने की तैयारी हो चुकी है और बिजली की कीमतों में इजाफे का इम्कान बताया जा रहा है। एक और अहम इशू जिसको हम डिस्कस करेंगे, पंजाब में डाकुओं ने पुलिस पर रॉकेट चला दिए। सादकाबाद में कच्चे के डाकुओं का पंजाब पुलिस पर रॉकेट लॉन्चर से हमला। माचका के करीब डाकुओं की सोलंगी बरादरी के अफराद पर फायरिंग। खातून समेत 6 देहाती जाँ बहक हो गए, जबकि देहातियों की फायरिंग से 3 डाकू मारे गए। पुलिस पहुंचने पर डाकुओं ने पुलिस पर भी रॉकेट लॉन्चर से हमला किया। एक पुलिस एहलकार शहीद हुआ और 2 ज़ख्मी भी हो गए, जबकि डाकुओं की फायरिंग से पुलिस मुलाजिम कासिम जाँ बहक हुआ है। और जमशेद रिजवानी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम इस वाक़े की तफसीलात जान लेते हैं। जमशेद, बताइएगा इस वाक़े की तफसीलात। और कच्चे के डाकू तो बेलगाम हैं, जो मिशन था, जो ऑपरेशन था, वो भी तकरीबन नाकाम होता हुआ नज़र आ रहा है इनके ख़िलाफ़। ऑपरेशन आज तक इस कच्चे के इलाके में लॉन्च हुए हैं, वो नाकाम हुए हैं और उस नाकामी का एक और सबूत आज का वाक़या है। और देखें, हम खुद पिछले 6 माह से इस पर नज़र रखे हुए हैं, हमारी टीम्स ने भी वहाँ मूव किया और हम वक्तन वक्तन इस पे अपडेट भी देते रहते हैं। लेकिन आज के वाक़ये ने फिर साबित किया कि पुलिस की उस इलाके में जो गिरफ्त है वो ना होने के बराबर है और पुलिस ने जो भी इस पर जो भी इनिशिएटिव लिया था उसको मेंटेन नहीं किया। और उसके बाद इस वक्त सूरत हाल ये है कि एक दफ़ा फिर ये जो कच्चे के रहने वाले हैं वो इन डाकुओं और इस जो लड़ाई है वो उसका शिकार हो रहे हैं। और आज के वाक़ये में अभी तक की जो आपने जो ठीक है, अब तक का जो ऑपरेशन है वो तकरीबन नाकाम नज़र आता है और ये डाकू जो हैं वो दनदनाते फिर रहे हैं। और आज अफसोसनाक ये जो वाक़या पेश आया है, इस हवाले से ब्यूरो चीफ मुल्तान जमशेद रिजवानी हमें अपडेट कर रहे थे। दी न्यूज़ रूम से आज तक के लिए इतना ही। कल आपसे इंशाल्लाह मुलाकात होगी। अल्लाह ने के पानी।